ज़ालिम हमसफ़र। ये स्टोरी होगी कशमाला और कासम की। स्टोरी बहुत इंटरेस्टेड होने वाली है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एपिसोड्स में जो स्टोरी आया करेगी, इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि आपको डेली बेस पे ये एक एपिसोड मिल जाए। बारिश पूरे ज़ोरों शोर से जारी थी। दिसंबर भी शुरू हो चुका था, जिस वजह से ठंड मज़ीद बढ़ चुकी थी। रात के तकरीबन 1 बजे का टाइम हो रहा था, जिस वजह से पूरा गांव गहरी नींद सो रहा था। वही हवेली में भी सारे मुकीन खूब खरगोश के मज़े ले रहे थे। लेकिन अगर हम हवेली की छत पर जाएं तो वहाँ दो वजूद ऐसे थे जो अभी तक जाग रहे थे, जिसमें से एक के चेहरे पर मुस्कान थी, सुकून था, जबकि दूसरा वजूद बारिश में भीगने के बाद मुसलसल कांप रहा था, जिसके सामने वाले को कोई परवाह नहीं थी। मुझे सर्दी लग रही है, प्लीज़ मुझे जाने दें। आखिरकार हिम्मत जवाब देने पर कपकपाते नीले होठों के साथ उसने कह ही दिया, चुप करके वहीं खड़ी रहो, वरना मेरा तो पता है ना तुम्हें। सिगरेट को होंठों से जुदा करके धुआं हवा के सुपुर्द करे जला देने वाली मुस्कुराहट के साथ कहता है, जबकि नज़रें मुसलसल उसी पर जमी हुई थी। हद है, उस बेचारी को ठंड लग रही है। वो उसकी धमकी और नज़रों से घबराकर फ़ौरन नज़रें नीचे कर लेती और ठंड से बचने के लिए दोनों हाथ सीने पर बांधकर अपने बाजू सहलाती है, मगर बेसूद। और वो मुसलसल उसे देखता, उसकी हर एक हरकत नोट करता है। वो तो खुद बड़े मज़े से टांग पे टांग रखे ऐसी जगह बैठा सिगरेट फूंक रहा था जहाँ बारिश के पानी का एक कतरा अभी आना महाल था, मगर उस बेचारी को बारिश में खुले आसमान तले खड़ा करे ना जाने उसे क्या खुशी मिल रही थी। सच में बहुत सर्दी लग रही थी। ये ना हो कि सर्दी सहते सहते मैं यहाँ ठंड में ही मर जाऊँ। वो सर उठाकर उसकी तरफ देखकर रोते हुए आखिरी कोशिश करती है कि क्या पता इसे तरस ही आ जाए इस पर, मगर सामने भी संग दिल था जिसे बस उसे तकलीफ़ में देखकर ही सुकून मिलता था, तो भला उस पर तरस क्यों खाता। फिर वो उसकी बात सुनकर हाथ में ली हुई सिगरेट को ज़मीन पर फेंककर उसे अपने पाँव से मसलता हुआ खड़ा होता है और शानों पे ली हुई गर्म शाल को उतार कर कुर्सी पे रखता हुआ कदम उसकी तरफ बढ़ाता है। चलो आखिर तरस तो आ ही गया ना। आप क्यों आ रहे हैं? बारिश में भीग जाएंगे। अच्छा, मैं यहाँ से ही हूँ, प्लीज़ आप मत आएं। वो उसे अपनी तरफ आता देख घबराते हुए उसे रोकने की कोशिश करती है, मगर उसके ना रोकने पर जब कुछ समझ नहीं आता तो वही ज़मीन पर बैठकर घुटनों में सर दिए रोने लग जाती है। वो उसके सामने पंजों के बल बैठकर मुस्कुराते हुए उसका रोता हुआ चेहरा देखता है और फिर अपनी मुस्कुराहट छुपाकर चेहरे पर फर्जी परेशानी लाकर उससे मुखातिब होता है। तुमने सोच भी कैसे लिया कि मैं तुम्हें मरने दूंगा? अभी मैं ज़िंदा हूँ तुम्हें अज़ियत देने के लिए, तुम्हें हर रोज़ थोड़ा थोड़ा मरता हुआ देखने के लिए। तो प्लीज़ यार, ऐसा मत कहा करो कि तुम मर जाओगी। सच में यार, मेरी जान निकल जाती है तुम्हारे मुंह से ये अल्फाज सुनकर। वो उसके चेहरे पर चिपके गीले बालों को अपने हाथों से उसके कान के पीछे करते हुए कहता है, जिस पर वो मज़ीद रोने लग जाती है। अरे अरे, रो क्यों रही हो यार? माना कि मुझे तुम्हारी आंखों में आंसू अच्छे लगते हैं, मगर वो क्या है ना, इस बारिश की वजह से समझ नहीं आ रहा कि तुम रो भी रही हो या नहीं। तो प्लीज़ यार चुप हो जाओ, रोने का कोई फ़ायदा नहीं है। वो उसके आंसू साफ़ करते हुए बड़े प्यार से कहता है, जिस पर वो घबराकर पीछे दीवार से जा लगती है और वो मुस्कुराता हुआ आसमान की तरफ देखता है, जिससे उसके चेहरे पर भी बारिश की बूंदें पड़ती हैं। वो भी बारिश में पूरा भीग चुका होता है, मगर सामने वाली से कम। उसे बारिश इतना ना बरसे यार। ओए ए बारिश इतना ना बरस यार, मेरे महबूब के आंसू नज़र नहीं आ रहे। वो शेर बोलकर जैसे ही मुंह नीचे करता है तो उसको वैसे ही रोता देखकर गुस्से से दहाड़ता है। रो क्यों रही हो? बोला है ना चुप हो जाओ, समझ नहीं आता तुम्हें? वो उसके गुस्से से कहने पर घबराते हुए जल्दी से अपने आंसू साफ करते हिचकी लेती है। गुड, अब बताओ रो क्यों रही थी? आपके नरम लहजे में कहता है, मुझे सर्दी लग रही है बहुत ज़्यादा। वो हिचकियाँ लेते हुए कहती है, जिस पर वो मुस्कुराता हुआ खड़ा होता है। शायद अगर उसकी जगह कोई और होता तो उसे ऐसे रोता हुआ देख ज़रूर अपने सीने से लगा लेता, मगर सामने भी सितमगर था। चलो आंसू ना सही, मगर तुम्हें यूं कपकपाता हुआ देखकर मुझे जो सुकून मिल रहा है ना, उसका तुम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकती। अच्छा चलो मैं चलता हूँ, रात भी बहुत हो गई है और मौसम भी बहुत ख़राब है। तुम्हें तकलीफ़ में देखकर सुकून सुकून फिर कभी ले लूँगा। अभी देखो कितना भीग गया हूँ, ये ना हो कि बीमार पड़ जाऊँ। वो अपने कपड़ों की तरफ इशारा करके कहता है, जो बिल्कुल भीग चुके होते हैं, और वो सर उठाकर उसे देखकर माथे पर बल डाले
سوچتی ہے کہ اسے بس اپنی بیمار ہونے کی فکر ہے، جو بارش میں بس 5 منٹ رہا اور وہ جو 2 گھنٹے سے بارش میں بھیگ رہی ہے، ٹھنڈ سے کانپ رہی ہے، اس کی کوئی فکر ہی نہیں ہے کہ وہ بیمار بھی پڑ سکتی ہے۔ وہ بس سوچ ہی سکتی تھی، بولنے کی ہمت جو نہیں تھی۔ اور ہاں، تم بھی آدھے گھنٹے بعد چلی جانا، اب میں اتنا بھی ظالم نہیں ہوں۔ حد ہے یار، خود 5 منٹ کھڑا ہو کے اس کی کیا حالت ہوگی، اور بیچاری لڑکی کو پتہ نہیں کیسے ظالم ہوتے ہیں، لیکن ایسی ہی ظالم سٹوریوں کا پھر ہمیں مزہ بھی آتا ہے کہ تمہیں پوری رات کے لیے بارش میں بھیگنے کے لیے چھوڑ دوں۔ میں بھی انسان ہوں، مجھے بھی احساس ہے تمہارا، میری پیاری بیوی۔ وہ جاتے کچھ یاد آنے پر مڑ کے چہرے پر معصومیت سجائے کہتا ہے، اور پھر ہنستا ہوا وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اور وہ بس روتے ہوئے اس کی پشت کو تکتی رہ جاتی ہے کہ کیوں اس نے اس ظالم سے محبت کی، کیوں اس نے اس ظالم کو اپنے دل کا بادشاہ بنایا، اور اب یہی ظالم اس کا مجازی خدا بھی تھا۔ وہ اب چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتی تھی، شاید ساری زندگی اس نے اس ظالم کے ظلم کو ہی سہنا تھا۔ سوہا سوہا سوہا، کہاں ہو بیٹا؟ جی امی، میں ادھر ہوں۔ سوہا، جو اپنے کمرے میں آئینے کے سامنے کھڑی بالوں کی چوٹی بنا رہی ہوتی ہے، آسیہ کی آواز پر دروازے کی طرف منہ کرے انہیں دیکھ کر کہتی ہے، جو سامنے ہی اسے نظر آتی ہیں۔ تم ابھی تک تیار نہیں ہوئی، اسی وجہ سے تمہیں ہر بار جاب نہیں ملتی۔ اتنی لیٹ جاؤ گی تو کون اپنے آفس میں جگہ دے گا تمہیں؟ آسیہ سوہا کے کمرے میں آ کر کہتی ہے۔ امی، روز میں کہہ کر سوتی ہوں کہ مجھے 6 بجے اٹھا دیا کریں، مگر آپ بھی مجھے دیر سے اٹھاتی ہیں، تو اس میں میرا کیا قصور؟ وہ اپنی آنکھوں میں سرما لگا کر آئینے میں اپنا جائزہ لیتی ہے۔ نور اور شفاف چہرہ، اس پر بڑی اور خوبصورت براؤن آنکھیں، چھوٹی سی ناک، گلابی چھوٹے ہونٹ، اور جو اسے مزید خوبصورت بناتے تھے وہ تھے اس کے لمبے ریشمی کالے بال۔ قد کاٹ میں وہ نارمل تھی، نہ زیادہ لمبی، نہ زیادہ چھوٹی، اور نہ زیادہ پتلی، نہ زیادہ موٹی۔ وہ معصوم سی، بہت پیاری سی چھوٹی سی لڑکی تھی۔ توبہ سوہا، کتنا جھوٹ بول رہی ہو، میں آئی تو تھی تمہیں اٹھانے، تم نے ہی مجھے کہا تھا کہ امی بس 5 منٹ رک جائیں، اور تمہارے 5 منٹ دیکھو 1 گھنٹہ ہو گیا ہے۔ ہر جگہ یہی حال ہوتا ہے، میرا بھی یہی ہوتا ہے، امی مجھے اٹھاتی ہے اور میں اٹھتی ہی نہیں ہوں، اور اکثر ایسے انسان کو لگتا ہے کہ سویا بھی ابھی ہے اور اتنا ٹائم ہو جاتا ہے۔ خیر، آگے بڑھتے ہیں۔ آسیہ کیا کرتی ہے اپنی بیٹی کے ساتھ؟ آسیہ اپنی بیٹی کی بات پر کانوں کو ہاتھ لگا کے کہتی ہے، اچھا ایسا ہے، پتہ نہیں، شاید میں نیند میں تھی تبھی پتہ نہیں چلا۔ چلیں، اب جب بھی مجھے اٹھانا ہو تو مجھے جھنجھوڑ کے اٹھائیے گا، ٹھیک ہے؟ وہ اپنی مسکراہٹ دبا کر سر پہ چادر لیتے ہوئے کہتی ہے، جس پر آسیہ اسے گھوری سے نوازتی ہے۔ دیکھو، یہ نہ ہو کہ اپنا کمرہ ہی صاف کر لوں، بس ماں کے اوپر چھوڑا ہوا ہے کہ ماں ہے نا، وہ صاف کر لے گی۔ آسیہ سوہا کا کمبل تہہ لگاتے ہوئے بڑبڑاتی ہے، اچھا امی، میں چلتی ہوں، دعا کریے گا کہ آج جاب مل جائے۔ وہ اپنی اور بے عزتی سے بچنے کے لیے باہر کا رخ کرتی ہے۔ سوہا، اپنے ابو سے ملتی ہوئی جانا، ابو اٹھے ہوئے ہیں؟ اسے حیرت ہوتی ہے کیونکہ زیادہ تر اس ٹائم سو رہے ہوتے ہیں۔ ہاں، تمہارے لیے ہی اٹھے تھے، کہہ رہے تھے کہ سوہا سے کہنا مجھ سے مل کر جائے۔ اچھا ٹھیک ہے۔ وہ اس بات میں سر ہلا کر غفار کے کمرے کا رخ کرتی ہے۔ السلام علیکم ابو۔ سوہا غفار کے کمرے کا دروازہ کھول کر سلام کرتی ہے، جو بیڈ پر آنکھیں بند کرے لیٹے ہوتے ہیں، مگر سوہا کی آواز پر آنکھیں کھول کر دروازے کی طرف مسکرا کر دیکھتے ہیں۔ وعلیکم السلام، آ جاؤ بیٹا، میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا۔ وہ ہاتھ کی مدد سے اٹھ کر بیڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھتے ہیں۔ ابو، آپ نے آج میڈیسن کیوں نہیں لی؟ وہ ان کے سامنے بیٹھ کر تھوڑا خفا سی کہتی ہے۔ میری بیٹی کو کیسے پتہ چلا کہ میں نے آج میڈیسن نہیں لی؟ کیونکہ آج آپ سو نہیں رہے، جب آپ میڈیسن لیتے ہیں تو آپ کو نیند آتی ہے، جس وجہ سے آپ سو رہے ہوتے ہیں، اور آج آپ جاگ رہے ہیں تو اس کا یہی مطلب ہوا نا کہ آپ نے میڈیسن نہیں لی۔ ہاں، کیونکہ آج میں نے اپنی بیٹی سے ملنا تھا، میری بیٹی روز مجھ سے ملے بغیر ہی چلی جاتی ہے، اور پھر جب میں اٹھتا ہوں تو مجھے تمہاری فکر لگی رہتی ہے۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑے پیار سے کہتے ہیں، جس پہ سوہا اپنے باپ کی اتنے پیار پر دل سے مسکراتی ہے۔ لیکن ابو، آپ کو پتہ ہے کہ یہ میڈیسن آپ کے لیے کتنی ضروری ہے، اسے فکر ہوتی ہے۔ اچھا، ابھی لے لوں گا، تم بتاؤ کہاں جاب ملی تمہیں؟ وہ بات بدلتے ہوئے کہتے ہیں، ابو کہاں، ابھی 4 دن سے جا رہی ہوں مگر کہیں جاب نہیں مل رہی۔ آج ایک کمپنی سے کال آئی ہے کہ آ کر انٹرویو دے دے، دعا کریں کہ آج جاب مل جائے وہاں۔ بیٹا، اب میں صحیح ہوں، میں اب دکان پہ بیٹھ سکتا ہوں، تم کیوں نہیں ابو؟ نہیں ابو، آپ بالکل ٹھیک نہیں ہیں، ڈاکٹر نے پتہ ہے نا آرام کا کہا ہے آپ کو، تو بس آپ آرام کریں اور میری فکر نہ کریں، میں ٹھیک ہوں، انشاءاللہ آج جاب مل جائے گی تو میری بھی ٹینشن ختم ہو جائے گی۔ آپ بس ٹینشن نہ لیں پلیز، ورنہ آپ کی طبیعت خراب ہو جائے گی۔ وہ ان کی بات کو بیچ میں ہی کاٹ دیتی ہے، جس پر غفار بس خاموشی سے اسے دیکھتے ہیں۔ اچھا یہ بتاؤ، تم روحان سے بات کرتی ہو؟
وہ کچھ یاد آنے پر پوچھتے ہیں جس پر وہ نظریں جھکا لیتی ہے۔ اس کا مطلب ہے میں پوچھ سکتا ہوں کیوں؟ ابو وہ بھائی ہیں میرے اور میں ان سے بہت پیار کرتی ہوں، آپ سب ان کو چھوڑ سکتے ہیں مگر میں نہیں، انہیں اپنی غلطی کا احساس ہے، ابو پلیز آپ بھی انہیں معاف کر دیں۔ وہ ان کا ہاتھ پکڑے آنکھوں میں امید لیے کہتی ہے۔ چلو جی ایک نیا ٹویسٹ آ گیا۔ جاؤ بیٹا، اللہ تمہیں کامیاب کرے۔ وہ اس کی بات کو اگنور کرے مسکراتے ہوئے اس کے سر پہ ہاتھ رکھیں کہتے ہیں، جس کا مطلب تھا کہ وہ اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتے، اور سوہا ان کا مطلب سمجھ کر پھیکی سے مسکراتے ہوئے کھڑی ہوتی ہے۔ اسے پتہ تھا کہ ہر بار روحان کے ذکر پر ایسی بات بدل لی جاتی تھی، اس لیے وہ اب زیادہ نہیں کہتی تھی۔ غفار اور آسیہ کے 3 بچے تھے، سب سے بڑا روحان، اس سے چھوٹی سوہا اور سب سے چھوٹا سیف۔ غفار کی اپنی مین مارکیٹ میں لیڈیز کپڑوں کی دکان تھی جس سے ان کا گھر کا گزارا بہت اچھے سے چلتا تھا، مگر 6 ماہ پہلے غفار کو ہارٹ اٹیک آیا تھا، جس وجہ سے اب وہ گھر میں رہنے لگا تھا اور گھر کا نظام یکدم ہی درہم برہم ہو کر رہ گیا تھا، کیونکہ وہی کمانے والا تھا۔ روحان تو شادی کر کے دبئی میں ہی سیٹل ہو گیا تھا، جس سے غفار نے اپنا مرنا جینا سب ختم کر دیا تھا، لیکن سوہا اپنے بھائی سے اب بھی کال پر بات کرتی تھی۔ اسے لگتا تھا کہ اس کے بھائی نے کچھ غلط نہیں کیا۔ دونوں بہن بھائی میں 10 سال کا فرق ہونے کے باوجود ان دونوں کے پیار کو دیکھ کے ایسے لگتا تھا جیسے یہ دونوں جڑواں ہوں۔ اب گھر تو چلانا تھا، تو اسی لیے سوہا نے جاب کرنے کا فیصلہ کیا اور نکل پڑی۔ جاب ڈھونڈنے کے لیے غفار نے اسے منع بھی کیا، مگر یہ میرا شوق ہے، یہ کہہ کر اس نے انہیں راضی کر لیا۔ یہ منظر ہے ایک خوبصورت کمرے کا، جہاں ہر طرف اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ کھڑکی سے نیٹ کے سفید پردوں کو چیرتی دھوپ کی کرن اس کمرے کے اندھیرے کو آہستہ آہستہ دور کر رہی تھی۔ یقیناً سورج آسمان پر چڑھ چکا تھا۔ اسی روشنی میں بیڈ پر ایک وجود نظر آ رہا تھا جو آرام سے اوندے منہ لیٹا تکیے میں منہ دیے خوب خرگوش کے مزے لے رہا تھا۔ ایک ہاتھ اس کے بیڈ سے نیچے لٹک رہا تھا جبکہ دوسرا تکیے کے اوپر تھا۔ ٹرنگ ٹرنگ ٹرنگ، اندھیرے میں ڈوبے کمرے کی خاموشی کو موبائل کی رنگ توڑتی ہے، مگر جو وجود بیڈ پر اوندے منہ لیٹا تھا اس نے تو جیسے کانوں میں روئیاں ڈالی ہوئی ہوں۔ ٹرنگ ٹرنگ ٹرنگ، ہاں، اب کی بار موبائل کی آواز پر اس وجود میں ہلکی سی حرکت ہوئی تو وہ بغیر منہ تکیے سے ہٹائے ہاتھ کو ڈھونڈنے کے انداز میں بیڈ کے ساتھ ٹیبل پہ مارتا ہے، اور جیسے ہی موبائل ہاتھ لگا اسے آف کر دیا۔ شاید اسے اپنی نیند زیادہ ہی پیاری تھی۔ صاحب جی، روم کا دروازہ کھولے۔ ایک ملازم اندر آ کر اسے آواز دیتا ہے جو آرام سے سو رہا تھا۔ کیا ہے الہی بخش، نیند میں ڈوبی ڈوبی بھاری آواز سے اسی پوزیشن میں کہتا ہے جبکہ بیڈ سے نیچے لٹکے ہاتھ کو اب اوپر کر لیتا ہے۔ صاحب جی اٹھیں، بڑے صاحب کب سے آپ کو فون کر رہے ہیں۔ صاحب جی، وہ اسے نہ اٹھتا دیکھ جلدی سے کھڑکی کے پاس جا کر وہاں سے پردے سائڈ پر کرتا ہے جس سے روشنی ایک بلب کی طرح پورے کمرے میں پھیل جاتی ہے۔ روشنی اس کے چہرے پر پڑتے ہی وہ اپنے تکیہ اور اپنا منہ پہ لیتا ہے۔ ٹرنگ ٹرنگ ٹرنگ، السلام علیکم صاحب جی، ملازم اپنے موبائل پہ کال آتا دیکھ فوراً سے اٹینڈ کر کے اپنے کان سے لگاتا ہے۔ نہیں صاحب جی، کب سے اٹھا رہا ہوں مگر نہیں اٹھ رہے۔ آگے والے کے سوال پر وہ بیچارہ مظلوم سا منہ بنا کر اسے دیکھ کر کہتا ہے جو ٹس سے مس نہیں ہوتا۔ جی صاحب جی، میں کہتا ہوں۔ چھوٹے صاحب اٹھے، ماں جی آپ سے بات کرنے کا کہہ رہی ہیں اور غصے میں بھی ہیں۔ بس ملازم کا کہنا تھا اور وہ جھٹ سے آنکھیں کھول کر کرنٹ کھا کر اٹھتا ہے۔ نیند سے آدھی کھلی تو آدھی بند کالی آنکھیں، تیکھی ناک اور چھوٹے سے ہونٹ بکھرے ہوئے ماتھے پہ آتے بال جیسے وہ اپنے ہاتھ سے سائڈ پر کر کے جلدی سے اس کے ہاتھ سے موبائل لے کر کان سے لگاتا ہے۔ ہیلو، السلام علیکم دادی، نیند میں ڈوبی بھاری آواز میں کہتا ہے۔ داخان، اتنی دیر تک کون سوتا ہے بیٹا، ٹائم دیکھا ہے کیا ہو رہا ہے؟ موبائل میں سے ایک عمر رسیدہ خاتون کی آواز گونجتی ہے۔ نہیں دادی، بس اٹھنے ہی والا تھا۔ جی ٹھیک ہے دادی، میں ٹائم پر پہنچ جاؤں گا۔ ارے آپ فکر ہی نہ کریں، جہاز کی سپیڈ سے آؤں گا، ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ بات ختم ہونے کے بعد مسکراتے ہوئے موبائل کان سے ہٹا کر الہی بخش کو دیتا ہے۔ الہی بخش، تم نے جھوٹ بولا، کیوں کہا کہ دادی غصے میں ہے؟ وہ ماتھے پر بل ڈال کر پوچھتا ہے۔ وہ چھوٹے صاحب جی، بڑے صاحب نے کہا تھا کہ میں آپ کو ایسا کہوں تو آپ فوراً اٹھ جائیں گے۔ وہ اپنے دانتوں کی نمائش کراتا ہوا کہتا ہے، جس پر وہ نفی میں سر ہلاتا ہے، جیسا کہ کہہ رہا تم ہمیشہ بڑے صاحب کے ہی چمچے رہنا۔ ناشتہ لگاؤ جب تک میں فریش ہو کر آتا ہوں۔ بیڈ سے اٹھ کر پاؤں میں ہوائی چپل کو ڈالے کھڑا ہو کر کہتا ہے۔ صاحب جی، آج آفس تو نہیں جانا نا؟ نہیں جانا ہے، بس 5 منٹ کا کام ہے، پھر وہیں سے ہی حویلی کے لیے نکل جاؤں گا۔ یہ حویلیوں والی سٹوری بڑی مزے کی ہوتی ہیں گائز، آپ نے بتانا ہے کمنٹ میں کہ آپ کو یہ سٹوری کیسی لگی۔ اگر آپ کو یہ پسند آئی تو اسی بیس میں ہی میں آپ کو جلد از جلد نئی ایپیسوڈز بھی دیا کروں گی۔
चलिए आगे बढ़ते हैं। जी साहब जी आप आ जाए, जब तक मैं गाड़ी भी निकलवा देता हूँ। वो कहता ही कमरे से बाहर जाता है। सोहा जैसे ही रिक्शे से उतरती है तो नज़र सामने बड़ी सी बिल्डिंग पे जाती है जो अपनी मिसाल आप थी। वो सामने कंपनी को देखते हुए ही रिक्शे वाले को किराया देकर जैसे ही कंपनी के अंदर दाखिल होने लगती है तो पीछे से एक मर्दाना आवाज़ पर रुक जाती है, जिसने यकीनन उसे ही मुखातिब किया था। वो जैसे ही मुड़ती है तो कोई 27-28 साला नौजवान सफ़ेद शलवार कमीज़ में उसी की तरफ आ रहा था। ये आपका पर्स। वो उसकी तरफ पर्स बढ़ाते हुए कहता ही है कि सोहा उसके हाथ में अपना पर्स देखकर ही गुस्से से आग बगौला हो जाती है। चोर कहीं के, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरा पर्स चुराने की? शर्म नहीं आती चोरी करते हुए? उसके हाथ से अपना पर्स छीनकर गुस्से से कहती है, जिससे सामने वाले के माथे पर बल आ जाते हैं। एक्सक्यूज़ मी मैडम, मैं कहाँ से आपको चोर लगता हूँ? मैं तो कंपनी से निकल रहा था कि देखा आप अपना पर्स फेंक कर जा रही हैं। मैंने तो आपका पर्स आपको दिया है। एक तो बेचारे ने उसकी मदद की और ऊपर से वो उसे ही सुना रही थी। अच्छा, जब एहसास हुआ कि चोरी करना गुनाह है तो ऐसे बहाना बना रही हो। मैं समझती हूँ तुम चोरों को। वो अपनी कमर पे हाथ रख के गुस्से से कहती है, सॉरी आंटी, जो आपका पर्स वापस किया इससे अच्छा था कि लेकर भाग जाता, तब आपको खुशी होती। वो उसको आंटी की तरह लड़ता देख दांत पीस कर कहता मुड़ता ही है कि सोहा उसके सामने आ जाती है। तुमने आंटी किसको कहा? दादाजी, तुम्हें मैं आंटी लगती हूँ? अभी मैं जून में 22 साल की होंगी। सोहा को अपना सोहा को अपना आंटी कहना इतना बुरा लगा कि उसने अपनी उम्र में भी बता दी। क्या कहने सोहा के। अरे वाह, ये अच्छा है, जिस भी लड़की की उम्र पूछनी हो उसे आंटी कह दो। अच्छा आइडिया दिया है आपने, मैं ज़रूर ट्राई करूँगा। वो हंसता हुआ कहता है, जिस पर सोहा को और गुस्सा आता है। बात मत बदलो, माफ़ी मांगो मुझसे और हंसने की ज़रूरत नहीं है, वरना 32 के 32 दांत तुम्हारे हाथ में रख दूंगी। तुम क्या मेंटल हॉस्पिटल से भाग कर आई हो जो मेरा दिमाग ख़राब कर रही हो? बकवास बंद करो अपनी। तुम मुझे जानते नहीं हो। ये जो कंपनी देख रही हो ना, मैं यहाँ की मैनेजर हूँ। समझ क्या रखा है तुमने मुझे? सोहा जैसे खुद अभी जॉब नहीं मिली थी वो यहाँ की मैनेजर बनकर बैठी थी। ओहो सॉरी मैम, मुझे पता नहीं था आप यहाँ की मैनेजर हैं। प्लीज़ आप बॉस को ना बताइएगा, वरना मेरी नौकरी चली जाएगी। वो डर के जल्दी से उससे माफ़ी मांगता है तो सोहा भी थोड़ा आकड़ के इस बात में सर हिलाती है। अब ये ट्विस्ट ना निकल आए इस लड़के का कोई। ठीक है, जाओ आगे से एहतियात करना। वो हाथ के इशारे से उसे जाने का कहती है, जिस पर वो जाते हुए यकदम रुकता है। मैम बस एक सवाल कर सकता हूँ? हाँ जल्दी करें, मुझे जाना भी है, वो मसरूफ़ से अंदाज में कहती है। मैम आप तो यहाँ की मैनेजर हैं, तो आप रिक्शे में, मेरा मतलब आप तो गाड़ी में आना चाहिए था ना। उसे समझ ना आती इतनी बड़ी कंपनी की मैनेजर रिक्शे में आती है। और सोहा उसके सवाल पर शर्मिंदा इसी इधर उधर देखती है। हा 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 हा। हाँ, वो मेरी गाड़ी का टायर पंचर हो गया था तो मुझे इसमें आना पड़ा, और आप क्या मुझसे सवाल कर रहे हैं? जाएँ अपना काम से काम रखें। वो जल्दी से कहकर कंपनी के अंदर जाती है कि कहीं कोई और सवाल ही ना पूछ ले, और वो भी कंधे उचकाता हुआ अपनी मंज़िल की तरफ जाता है। सोहा गफ़्फ़ार एक लड़की सोहा के पास आकर पूछती है, जिस पर सोहा इस बात में सर हिलाती है। जी, जी मैं ही सोहा गफ़्फ़ार हूँ, आपको सर ऑफ़िस में बुला रहे हैं। वो लड़की कहती है, आगे निकल जाती है और सोहा अल्लाह का नाम लेकर ऑफ़िस की तरफ कदम बढ़ाती है। सर मैं अंदर आ सकती हूँ? सोहा दरवाज़े नॉक करे इजाज़त माँगती है, जिस पर ऑफ़िस में बैठे शख्स, जिनकी उम्र तकरीबन 50 के बराबर थी, फ़ाइल से नज़र उठाकर इजाज़त देता है। जी आ जाए मिस सोहा गफ़्फ़ार। बैठिए। सोहा के अंदर कदम रखने पर वो सामने चेयर की तरफ इशारा करते हैं तो सोहा भी चेयर खींचकर बैठ जाती है। जी मिस सोहा, आपने यहाँ आने से पहले कहीं जॉब की है? वो फ़ाइल बंद करे पूरी उसकी तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं। नहीं सर, ये मेरी पहली जॉब होगी। हम कैसे यकीन करें कि आप ये जॉब अच्छे से करेंगी? आपने तो पहले कभी कहीं जॉब नहीं की। यकीनन आपको इतना आइडिया भी नहीं होगा जॉब के बारे में। नहीं सर, ऐसा नहीं है। इंशाल्लाह आपको मुझसे कोई शिकायत नहीं होगी। आप मुझ पर भरोसा कर सकते हैं और मैं आपके भरोसे से पर पूरा उतरने की कोशिश करूँगी। वो मुस्कुराते हुए पूरे एतमाद से कहती है, जिससे सामने बैठा शख्स भी मुतासर होता है। गुड, अच्छा लगा आपके एतमाद को देखकर। वो कहते ही एक लेटर पर साइन करता है, जिसे सोहा बड़े गौर से देखती है। ये लीजिए, कल से आप ऑफ़िस ज्वाइन कर लीजिएगा। वो लेटर सोहा की तरफ बढ़ाते हुए कहते हैं, जिसे वो मुस्कुराते हुए लेती है। शुक्रिया सर आपका बहुत बहुत। कोई बात नहीं बेटा, बस आपने दिल लगा के काम करना है ताकि हमारे बॉस भी खुश हों। वो खुश दिली से कहते और सोहा हैरानी से उन्हें देखती है।
کیا مطلب آپ بوس نہیں ہیں؟ وہ تو انہیں ہی بوس سمجھ رہی تھی۔ نہیں میں بوس نہیں ہوں، میں مینیجر ہوں۔ اس کی بات پر مسکراتے ہوئے نفی میں سر ہلاتے ہیں، اور سوہا جو اپنے آپ کو کچھ دیر پہلے مینیجر بنا بیٹھی تھی اب خود ہی شرمندہ ہوتی ہے، پھر خود کو سنبھال کر پوچھتی ہے لیکن سر اگر بوس نے مجھے نکال دیا تو؟ اسے اپنی بھی فکر ہوتی ہے کہ کہیں اسے جاب سے نہ نکال دیں۔ ارے نہیں آپ بے فکر ہو جائیں، ہمارے بوس بہت اچھے ہیں، وہ ایسے کسی کو بلا وجہ فائر نہیں کرتے۔ اچھا چلیں ٹھیک ہے سر، پھر میں کل ہی آفس جوائن کر لوں گی۔ اسے تھوڑی تسلی ہوتی ہے تو مسکراتے ہوئے کھڑے ہو کر کہتی ہے جی بالکل۔ وہ بھی کہتے ہوئے فائل میں جھک جاتے ہیں اور سوہا اپنا بیگ کندھے پر ڈالے آفس سے باہر آتی ہے۔ یہ تھی آج کی ایپیسوڈ۔ اب دیکھتے ہیں سوہا کا اصل میں باس کیا ہوتا ہے، اور جب وہ اس کے سامنے اگر جائے گی تو ان دونوں کا ریئیکشن کیا ہوگا، یہ اب پڑھیں گے اگلی ایپیسوڈ میں۔ تو آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ آپ کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی، اور آپ کی اگر کمنٹ کریں گے تو میں جلد از جلد دوسری ایپیسوڈ بھی اپلوڈ کروں گی۔ خدا حافظ۔